अस्सलाम वालेकुम जी व्यूवर्स, क्या हाल है। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें, अपने खैर व आफ़ियत में रखें, हर तरह के वबाई मर्ज़ से महफूज रखें। अल्लाह तबारक व तआला आपकी सारी जायज़ हाजात पूरी करें, दुनिया आखिरत की भलाइयाँ अता करें। तो व्यूवर्स, ऐसा है कि इस सूरत में सूरत ताहा का, जैसे कि मैंने शुरू में एक दिया है कि सूरत ताहा को आप पढ़ें, इसके बहुत ज़्यादा फ़ज़ाइल हैं। और उसके अलावा ये है कि अगर आप इस सूरत को प्रोनाउंस सही करते हैं तो उसके लिए भी ठीक है। अगर आप करना नहीं जानते, आपके तजवीद में इशू है या कोई ज़बर ज़ेर में आपको गलती का अंदेशा है, तो इंशाअल्लाह इस वीडियो के आखिर में मैं पूरी सूरत ताहा जो है वो पढ़ूँगी। और जो बहनें अपना रेगुलर ये वज़ीफ़ा करना चाहते हैं तो वो बेशक इसको रेगुलर बेस पे सुन के साथ साथ पढ़ते रहें, या फिर जो है अगर कोई गलती है तो उसको दुरुस्त कर लें, ठीक है। अच्छा व्यूवर, इसके सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि एक तो कोई भी वज़ीफ़ा करें उसके लिए बावुज़ू रहें, ठीक है। और दुरूद शरीफ का कसरत से जितना हो सके आप उसमें पढ़ें, दुआ में भी पढ़ें, दुआ मांगते वक्त, दुआ के आखिर में, और वज़ीफ़ा शुरू करते वक्त और उसके आखिर में। अब अल्हम्दुलिल्लाह ये कुरानी वज़ीफ़ा जो है सूरत ताहा का, कि जिन लोगों के घरों में रिश्ते नहीं आते, ठीक है, आपको या कुछ ऐसा जहन में कोई प्लान नहीं आता कि हम बेटे का रिश्ता कहाँ करें, ठीक है, या कोई बेटी के लिए कोई रिश्ता नहीं आ रहा, ठीक है, या किसी बहन भाई के लिए नहीं आ रहा, तो वो दूसरे की नीयत करके, उनका नाम लेके दुआ करके इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो मेन चीज़ क्या है कि आप अगर चाहते हैं कि अगर कोई फ़ैमिली में रिश्ता है तो वो ज़ाहिर होगा इंशाअल्लाह इस अमल के बरकत से, और अगर आउट ऑफ फैमिली का है तो इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला कोई ना कोई सोर्स बना देंगे। ये रिश्ते आने के लिए है, ठीक है, कि जिनके रिश्ते नहीं आते या खुदा न खास्ता किसी किस्म की रुकावट है, तो इसको लाजमी पढ़ें। और ये तब तक करें जब तक जो है एक शादी का प्रोसीजर मुकम्मल ना हो जाए, ठीक है, ताकि अल्लाह के कलाम की बरकत से जब आपका रिश्ता आ जाए तो इसको आगे आगे बेहतरी के लिए जो है आप पढ़ते रहें जब तक रुखसती ना हो या दुल्हन लेकर ना आए, ठीक है। तो इसको आपने जारी रखना है, तो इंशाअल्लाह किसी किस्म की रुकावट नहीं होगी, कोई शैतानी असरात, कोई मामला भी नहीं होगा। तो व्यूवर्स, इसके लिए शर्त है कि आपने बावुज़ू रहना है, ठीक है, और फजर की नमाज के बाद पॉसिबल हो तो आप तहज्जुद में पढ़ लें, लेकिन फ़िक्स टाइम हो। लेकिन अगर आप तहज्जुद में नहीं पढ़ सकते तो जो है आप फजर की नमाज के बाद पढ़ लें। अगर इस सिचुएशन में भी नहीं पढ़ सकते तो फिर आप जो है व्यूअर्स 10 बजे से पहले पहले कोशिश करें ठंडे टाइम में पढ़ लें, ज़वाल टाइम से शुरू होने से पहले पहले, और इसमें टाइम की पाबंदी करें, ठीक है, और रेगुलर पढ़ें। ये नहीं कि 2 दिन पढ़ा है 3 दिन नहीं पढ़ा, मायूसी बिल्कुल नहीं करनी। और इसके आखिर में, वीडियो के आखिर में इंशाअल्लाह मैं पूरी सूरत ताहा की तिलावत करूँगी, जिसको आप सुने। और अगर आप किसी किस्म की तजवीद की गलती है, ज़बर ज़ेर का कोई ना हो, क्योंकि उसमें मानी में फ़र्क आ जाता है, तो उसको आप दुरुस्त कर लें, ठीक है। अल्लाह ताला आपको अमल की तौफ़ीक दें, आपके लिए आसानियाँ पैदा फरमाएँ। तो इंशाअल्लाह मैं एक चीज़ और ज़हन में रख लें कि आप कोई भी वज़ीफ़ा करें तो उसमें अव्वल आखिर दुरूद शरीफ जो है 7 बार या 11 बार पढ़ लिया करें, या 3 बार, ठीक है। बेहतर है दुरूद शरीफ ज़्यादा पढ़ें ताकि अल्लाह तबारक व तआला जो है आपके हाल पर रहम करें। दुरूद शरीफ जिस दुआ के भी अव्वल आखिर में पढ़ी जाती है तो अल्हम्दुलिल्लाह उससे भी कबूलियत के चांसेस ज़्यादा होते हैं। और हमेशा मुतवज्जे होकर, और जब भी ये दुआ पढ़ें, ये सूरत पढ़ें, या कोई भी वज़ीफ़ा आप कर रहे हों, तो कोशिश करें कि दरमियान में कोई फ़जूल गुफ्तगू ना करें। सिर्फ़ अपने काम पे कुरान पाक को बाअदब तरीके से पढ़ें और उसको फिर बंद करके दुआ करके उसके बाद आप बाकी अपने जो अमूर हैं उनको अदा करें। तो अब हम इस सूरत को पढ़ते हैं। इंशाअल्लाह इससे रिश्तों के आने के असरात पैदा होंगे, और ये नहीं कि रिश्ता आ जाए फ़ौरन से आप छोड़ दें, नहीं, उसका इस्तिखारा भी करें, और उसके लिए जो है आप आगे की बेहतरी के लिए भी दुआ करते रहें, पढ़ते रहें रेगुलर बेस पे जब तक काम मुकम्मल ना हो। जी, अब हम इस सूरत की तिलावत करते हैं।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالواد المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى اذهب إلى فرعون إنه طغى قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أذري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني استمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبست سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى واصطنعتك لنفسي اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تني في ذكري اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى قال ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى فأتياه فقولا إنا رسول ربك
فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى قال فمن ربكما يا موسى قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى قال فما بال القرون الأولى قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى كلوا ورعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه ونحن ولا أنت مكانا سوى قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس زحى فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألقي ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبكى إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى ولقد أوحينا إلى موسى وأسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا
يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وباعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى وما أعجلك عن قومك يا موسى قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك ربي لترضى قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري فرجع موسى إلى قومه غضبان آسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي فلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ولا تتبعن أفعصيت أمري قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي قال فما خطبك يا سامري قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما كذلك نقص عليك من أنباء الغيب كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما
वअनतिल वुजूह लिल्हय्यिल क़य्यूम वक़द ख़ाब मन हमल ज़ुल्मा वमन यअमल मिनस्सालिहाति वहुव मुमिनुन फ़ला यख़ाफ़ु ज़ुल्मन वला हज़मा वकज़ालिक अंज़लनाहु क़ुरआनन अरबिय्यन वसर्रफ़ना फ़ीहि मिनल वഈद लअल्लहुम यत्तक़ून औ युहदिसु लहुम ज़िक्रा फ़तआला अल्लाहुल मलिकुल हक़्क़ वला तअजल बिलक़ुरआनि मिन क़ब्लि अन युक़ज़ा इलैका वह्युहु वक़ुल रब्बि ज़िदनी इल्मा वलक़द अहिदना इला आदम मिन क़ब्लु फ़नसिय वलम नजिद लहु अज़्मा वइज़ क़ुलना लिलमलाइकति इसजुदू लिआदम फ़सजदू इल्ला इब्लीस अबा फ़क़ुलना या आदम इन्न हाज़ा अदुव्वुन लक वलिज़ौजिक फ़ला युख़रिजन्नकुमा मिनल जन्नति फ़तशक़ा इन्न लक अल्ला तजुआ फ़ीहा वला तअरा वअन्नक ला तज़मअ फ़ीहा वला तदहा फवस्वस इलैहि अश्शैतानु क़ाल या आदम हल अदुल्लुक अला शजरतिल ख़ुल्दि वमुल्किन ला यब्ला फ़अकला मिन्हा फ़बदत लहुमा सौआतुहुमा वतफ़िक़ा यख़सिफ़ान अलैहिमा मिन वरक़िल जन्नह वअस्क़ा आदम रब्बहु फ़ग़वा ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى صدق الله العظيم। जी व्यूअर्स, अल्हम्दुलिल्लाह ये सूरत आपने पढ़ ली और इसको कोशिश करें कि रेगुलर इसको पढ़ें। हाँ, बल्कि आपका काम तभी आसान होगा जब आप इसको रेगुलर पढ़ेंगे टाइम के साथ। और कोई भी वजीफ़ा करें उसको मुस्तकिल करें, ठीक है, ताकि आप सबके लिए आसानियाँ पैदा हों। ये नहीं कि जब रिश्ता आए तो आप फ़ौरन से इसको स्किप कर दें, ऐसा बिल्कुल ना कीजिएगा, ठीक है। जब तक खैर वाफ़ियत से रिश्ता तय हो जाए उसके बाद आप इसको छोड़ें, ठीक है।